السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلي بعد ما أرمي بولونجا بعد ما ردو هندي ما. هذا الموضوع منتشر حاليا في الأوساط الإعلامية الإخبارية عن هندي اسمه ساي فريشيتين كاندولا هندوسي دخل بالشاحنة مالته على البيت الأبيض ودخل على السكيورتي ودعمهم. هو كانت عنده نية انه يقتال الرئيس الامريكي بايدن، شايل مع علم النازية المعروفة من ايام الهتلر، فمش عارف هو شو توجه هذا الشخص، فكان ناوي يعني يقتل الرئيس الامريكي بايدن، بما معنى انه هو عنده شيء موضوع يخص مجموعة معينة من النازيين، يعني معناته هو ارهابي باللغة او بالمسمى اللي نحن معتاد عليه نقوله حق الناس من هالنوعية. فهندوسي إذا كان مسلم شو كان راح يصير؟ يعني أنا مستغرب يوم يكون مسلم أو يكون شيء يعني يخص المسلمين الموضوع يكبر ويصير ضجة كبيرة إعلامية. ضجة هني كانت مش ذيك الضجة. فهل يا ترى السينما البوليوودية الهندية راح تعمل فيلم عن هالموضوع مثل ما عملوا فيلم عن كيرلا ستوري؟ هل ممكن يعني؟ على العموم نحن ما نتمنى يعملوا فيلم عن هالموضوع لأن الموضوع ما يستحق. فالإرهاب ما له جنس ولا له مذهب، هذا هو الكلام اللي لازم يوصل لكل الناس لكل البشر. أبي جو إن كان نامها إن بدي كان نامها ساي فريشيتين كوندالا وأمريكا جيتها اور أبني ترك میں أبنا جو ترك تھا ان کا میرے خیال سے امریکہ میں وہ وائٹ ہاؤس تک گئے اور وائٹ ہاؤس کے دروازے کے پاس وہاں انہوں نے ایکسیڈنٹ کیے. ایکسیڈنٹ کا مطلب وہ ایکسیڈنٹ اچانک نہیں ہوا، جان بوجھ کے ہوا، کیونکہ وہ ان کی نیت یہ تھی کہ وہ بائیڈن جو یو ایس کے پریزیڈنٹ ہیں ان کو مارنے کا ان کا فیصلہ تھا. ان کے پاس نازی کا جو فلیگ ہے جو جرمنی کا ہٹلر کے ٹائم کا فلیگ ہے، ان کی کیا توجہ ہے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی، لیکن ان کو بولتے ہیں، ان کو بھی بولتے ہیں آج کل کے زمانے میں آتنکوادی یا ٹیررسٹ. اگر یہ مسلمان ہوتے تو آپ کتنا بوال کھڑا کرتے ہیں میڈیا میں، ہم سب کو پتہ ہے. ابھی کیونکہ ہندو ہے پتہ ہے کوئی کم اتنی زیادہ نیوز میں نہیں آئیں گی یہ بات، لیکن پھر بھی آتنکوادی کا کوئی مذہب نہیں رہتا، کوئی رنگ نہیں رہتا. تو یہ بات پہلی آپ کو سمجھنی چاہیے. آپ نے ایک بالی ووڈ میں فلم بنائی کیرلا سٹوری، کیا اس بارے میں بھی ایک فلم بنائیں گے کیا؟ میں تو نہیں مانتا کہ آپ کو فلم بنانی چاہیے اس چیز کے بارے میں کہ بہت ہی کیا ہے یہ، وہ بھی نہیں بننی چاہیے تھی، یہ بھی نہیں بننی چاہیے. اینی ویز جیسے میں نے کہا کہ آتنکوادی کا کوئی رنگ نہیں، کوئی مذہب نہیں. دیٹس اٹ.